Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एडवोकेट सैयद यज़दान बुखारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल लीगल एनालिसिस। और हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट अब्दुल गफ़ार, जिनसे हम आज बात करेंगे सिंध हाई कोर्ट के हालिया फैसले में, जो कि डैनियल कत्ल केस के बारे में है। जी तो सर, सबसे पहले हमें बताएं कि डैनियल कत्ल केस का मौक़िफ़ क्या था। इसमें ना शाह जी दो चीज़ें हैं, दो अहम चीज़ें जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। एक तो जो डैनियल पर्ल कत्ल केस है, इसका मैं आपको बैकग्राउंड पहले बताना चाहूँगा, और फिर आज का जो सिंध हाई कोर्ट का बड़ा अहम फैसला आया है। हमने कल नज़रबंदी के हवाले से बात की थी, इलीगल डिटेंशन के हवाले से बात की थी। आज उसके ऊपर एक जजमेंट आई है सिंध हाई कोर्ट की, तो उसको भी हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। होता यह है कि जनवरी 2002 को ये 38 साल हैं डैनियल पर्ल, ये ब्यूरो चीफ़ हैं जनूबी एशिया के। जो वॉल स्ट्रीट जर्नल है, जो अमरीकी अखबार है, उसके ये ब्यूरो चीफ़ थे जनूबी एशिया के। और 2002 में ये कराची में जो मजहबी इंतहा पसंदी थी उसके ऊपर ये रिसर्च कर रहे थे, उसके ऊपर ये तहकीक कर रहे थे। अब कहने वाले ये कहते हैं कि रावलपिंडी में ये जो जिन लोगों को जो है वो मुलजिम नामज़द किया गया था, या जिन लोगों ने जेल में काफ़ी अरसा गुजारा है, 18 साल गुजार बैठे हैं, तो इन लोगों से उनकी मुलाकात हुई रावलपिंडी में। और कराची में बुलाया जाता है डैनियल पर्ल को, और वहाँ पर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है, जो अलेज किया जाता है, जो FIR की स्टोरी है। और वहाँ बुलाकर उनको फिर पहले अगवा किया जाता है, फिर उसका कत्ल कर दिया जाता है। अब क्योंकि वो अमरीकी सहाफ़ी है, तो सिंध हुकूमत के लिए बड़ी परेशानी थी कि उसके जो मुलज़मान हैं, अगर वो उनको छोड़ दिया जाएगा तो ये समझा जाएगा, अमेरिका हमें ये कहेगा कि यहाँ कोई इंसाफ नहीं है। हालांकि मेरे ख्याल में जब अदालतों ने फ़ैसला दे दिया था और उनके ख़िलाफ़ कोई मटीरियल मौजूद नहीं था, तो उनको नज़रबंद रखना नहीं बनता था। 2002 का ये वाक़या है, और 2002 में ये 4 लोग थे: मोहम्मद उमर सईद, फ़हद नसीम, सलमान साकिब और शेख आदिल। इनको गिरफ़्तार किया गया था, और इनको गिरफ़्तार करके इनको जो हैदराबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत है, उसने सज़ाएँ सुना दी थीं। उमर शेख को सज़ाए मौत सुनाई थी, और जो बाकी 3 मुलज़मान हैं इनको उम्र कैद सुनाई गई थी हैदराबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की तरफ से। उसके बाद अपीलें फ़ाइल की जाती हैं। ये अपीलें 18 साल पेंडिंग रहीं जो सिंध हाई कोर्ट है वहाँ। जब ये सिंध हाई कोर्ट में अपीलों के ऊपर समाअत होती है, और ये मार्च में बेसिकली फ़ैसला जो है वो किया जाता है इन अपीलों के ऊपर, जो फ़ैसला 4 अप्रैल को दोबारा सुनाया जाता है। फ़ैसला ये आता है, जो सिंध हाई कोर्ट है उसका जो 2 रुकनी बेंच है, उन्होंने ये फ़ैसला किया कि जो मुलज़िम है इसमें उमर शेख, उसकी सज़ाए मौत से 7 साल कर दी जाए, और जो बाकी मुलज़मान हैं उनको बरी कर दिया जाए, जो 3 मुलज़मान हैं। अब क्योंकि जिसकी सज़ाए मौत थी उसकी 7 साल सज़ा हो गई थी, और वो पहले 18 साल गुजार चुका था, 2002 से वो जेल में थे, और जो बाकी मुलज़मान थे जिनको बरी किया गया वो भी अपनी सज़ा पूरी कर चुके थे, तो इसलिए उनको फ़ौरी तौर पर रिहा करने का हुक्म जारी कर दिया गया सिंध हाई कोर्ट की तरफ से। जब ये हुक्म जारी किया गया तो CIA के जो डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल हैं, DIG, उन्होंने सिंध हुकूमत को ख़त लिखा और सिंध हुकूमत से ये कहा कि ये जो 4 मुलज़मान हैं ये दहशत गर्दी में मुलव्वस हैं, और ये ख़तरनाक किस्म के मुलज़मान हैं। इनको अगर रिहा किया जाता है तो अमन व आमा की ख़राबी का एक जो है वो एक वजह बन जाएगी, और अमन व आमा की ख़राबी का ख़तरा है, और इससे बचने के लिए ज़रूरी है कि इनको जेल में ही रखा जाए। तो फिर इन्होंने जो है वो मेंटेनेंस पब्लिक ऑर्डर MPO के तहत, आप अक्सर सुनते हैं मुख्तलिफ लोगों को जब ये धरने वगैरह या कोई जलसे वगैरह होते हैं, तो 16 MPO के तहत वो जो मेंटेनेंस पब्लिक ऑर्डर है उसके तहत उन्होंने 3 माह के लिए उसको नज़रबंद कर दिया। अब क्योंकि वो सिर्फ 3 माह की नज़रबंदी है, उसके बाद मैक्सिमम एक दफ़ा 6 माह टोटल है की जा सकती थी, तो इन्होंने एक नोटिफिकेशन जारी किया, और जो इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट है 1997, उसके तहत एक नोटिफिकेशन जारी किया, और 3 माह मज़ीद एक्सटेंड कर दिया उनकी जो नज़रबंदी थी। अब जब वो उनकी नज़रबंदी को मज़ीद एक्सटेंड किया जाता है तो वो चले जाते हैं सिंध हाई कोर्ट में। अब सिंध हाई कोर्ट में वो जो सहाफ़ी जो के मुलज़मान की फ़ैमिलियाँ हैं, वो सिंध हाई कोर्ट में जाके कहते हैं कि जनाब पहले 18 साल हम गुजार चुके हैं, और जनाब की अदालत ने, हाई कोर्ट ने सारी चीज़ों को देखते हुए, फैक्ट्स को देखते हुए, अगर हमें कोई रिलीफ मिला है और उसमें पुलिस की नलायकी थी, इन्वेस्टिगेशन की नलायकी थी, प्रोसिक्यूशन की नलायकी थी, हमें अदालत ने बरी कर दिया है। जब अदालत ने हमें बरी कर दिया तो उसके बाद हमें किस कानून के तहत इन्होंने मज़ीद जो है वो रखा हुआ है, 3 माह पहले रखा है, 3 माह मज़ीद एक्सटेंड किए हैं, और अब इन्होंने एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है कि हर 3 महीने के बाद ये एक्सटेंशन होती
رہے گی تو یہ بڑی زیادتی ہو رہی ہے ہمارے ساتھ، تو ہمیں جو ہے وہ ریلیف دیا جائے۔ خیر سندھ ہائی کورٹ کے دو رکنی بینچ تھا کے آغا صاحب کی سربراہی میں، جسٹس کے آغا صاحب کی سربراہی میں یہ دو رکنی بینچ تھا جو اس کے اوپر سماعت کر رہا تھا۔ اب ہوتا یہ ہے کہ یہ سماعت آج تھی اور آج اس کے اوپر فیصلہ آیا ہے کے آغا صاحب کی طرف سے۔ انہوں نے پہلا کام تو یہ کیا ہے کہ یہ جو جو ڈیٹینشن آرڈر تھا اس کو کالعدم قرار دے دیا ہے۔ وہ نوٹیفیکیشن جس میں 3 ماہ کے لیے ان کو نظر بند رکھنا تھا اس کو کالعدم قرار دیا، اور کے آغا صاحب نے اور سندھ ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ جب وہ سزا مکمل کر چکے ہیں تو آپ کے پاس کون سا اختیار ہے کہ آپ ان لوگوں کو جو ہے وہ مزید آپ ڈیٹین کر سکتے ہیں۔ جیسے ہم نے کل نظر بندی کی بات کی تھی کہ اب عدالتیں ان چیزوں کو جو ہے وہ اپریشیٹ نہیں کرتی، اب عدالتیں ان چیزوں کو یہ دیکھتی ہیں کہ آیا ان کا کہیں نہ کہیں کوئی ملوث ہونا پایا جاتا ہے یا نہیں پایا جاتا۔ اگر تو یہ عمر شیخ ہے یا جو باقی لوگ ہیں وہ کسی اور کیس میں مطلوب ہیں تو اس کیس میں گرفتاری ڈالیں، اس کیس میں ان کو لے کر جائیں، لیکن یہ جو پریونشن ڈیٹینشن کے تحت آپ ان کو 3 ماہ کے لیے نظر بند کر رہے ہیں تو یہ معاملہ بڑی خرابی کی طرف جا رہا ہے، تو اس کو ہم برداشت نہیں کریں گے۔ اب جب اس کا فیصلہ آیا تو اس کے بعد کیونکہ سندھ حکومت پہلے ان کو رہا نہیں کر رہی تھی اور سندھ حکومت کے لیے بڑی پریشانی تھی، اب بھی انہوں نے رہا نہیں کرنا۔ اب سندھ ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو یہ چیلنج کریں گے سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ میں ان کا وکیل ہے فاروق ایچ نائک صاحب۔ فاروق ایچ نائک صاحب سندھ حکومت کے بطور اس حکومت کو وہ ریپریزنٹ کر رہے ہیں پہلے بھی سپریم کورٹ میں، تو وہ اب اس آرڈر کو چیلنج کریں گے، اور اس آرڈر کو چیلنج کرنے کے بعد یہ جا کے سپریم کورٹ کو کہانی سنائیں گے کہ جناب وہ بڑا ہی خطرہ ہے، پھر ہم انٹرنیشنل پریشر ہوگا، یہ ہوگا وہ ہوگا۔ یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد میں نہیں سمجھتا، امریکہ کی عدالتوں کو دیکھ لیں، برطانیہ کی عدالتوں کو برطانیہ کو پتہ ہے ایک بندہ یہاں سے سزا یافتہ وہ واپس نہیں بھجوا رہے، وہ واپس دینے کو تیار نہیں ہے، تو ہم کون سا دنیا کے سامنے ہم اپنے شہری ہیں اور قانون جو ہے کورٹ آف لاء نے ان کو بری کر دیا تو اس کے بعد ان کو ڈیٹین کرنا، میں نہیں سمجھتا کہ اس کی کوئی بھی جو ہے اس کو ہم کہہ سکیں کہ وہ جسٹیفائی کی جا سکے، تو وہ جسٹیفائیبل نہیں ہے۔ اور اب یہ مزید معاملہ کدھر جاتا ہے یہ تو پھر آنے والے دن ہی بتائیں گے۔ جی تو سر ہمیں کائنڈلی اور یہ بتائیں کہ جو ہماری موجودہ صورتحال ہے سپریم کورٹ میں قتل کے حوالے سے، تو اس کے بارے میں لوگوں کو آگاہ کیجیے۔ اچھا، اس کیس کی جو ہے اس کیس کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جب ان کو 7 سال کی سزا ہو گئی تھی عمر شیخ کو اور باقی ملزمان کو بری کیا گیا تھا، تو جو ڈینیل پرل کی فیملی ہے اس صحافی کی، اس کی فیملی نے اور سندھ حکومت کیوں کر رہی، وہ پروسیکیوشن ہے، اور ہمیشہ ہم کرمنل کیسز میں دیکھتے ہیں جیسے یہ عمر شیخ ہے تو سرکار بنام عمر شیخ وغیرہ ہوگا، تو پروسیکیوشن ہمیشہ سٹیٹ ہوتی ہے، اور جو ڈینیل پرل کی فیملی ہے وہ کمپلیننٹ ہوں گے یا وہ اس کے اندر جو ہے وہ بطور وکٹم فیملی کے ولی کے طور پر وہ اس چیز کو دیکھ رہے ہیں۔ باقی جو ہے وہ جو ملزم ہے جو ان کے خلاف وہ گئے ہیں سپریم کورٹ میں، اور یہ سپریم کورٹ میں معاملہ چل رہا ہے۔ فاروق ایچ نائک صاحب اس میں وکیل ہیں سندھ حکومت کے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے ایک صحافی کو قتل کیا ہے، جس کی وجہ سے پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی ہوئی ہے، اور جو صحافی تنظیمیں ہیں انہوں نے پاکستان کے خلاف بہت کچھ لکھا ہے، اور اب ان لوگوں کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دے کر شک کی بنیاد پر جو رہا کیا جا رہا ہے یہ بالکل غیر قانونی ہے، اور اس سے ہمارا نظام نہیں چلے گا۔ ہم نے دنیا کو منہ دکھانا ہے، اور ہم نے دنیا کو یہ دکھانا ہے کہ ہمارے ملک میں رول آف لاء ہے، تو اس رول آف لاء کے لیے ضروری ہے کہ ان لوگوں کو جیل میں رکھا جائے۔ اور ان کا جو فیصلہ ہے وہ یہ کہتے ہیں، فاروق ایچ نائک صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو دہشت گردی انسداد دہشت گردی حیدرآباد کا فیصلہ تھا جس میں عمر شیخ کو سزائے موت دی گئی اور باقی جو 3 ملزمان تھے ان کو عمر قید دی گئی، تو وہ فیصلہ برقرار رکھا جائے، اور سندھ ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ اور پہلے جو فاروق ایچ نائک صاحب تھے ان کا پہلے یہ کہنا تھا کہ سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کو سسپینڈ کیا جائے، تو سپریم کورٹ نے سسپینڈ نہیں کیا تھا۔ اب میرے خیال میں جو میرے نالج میں ہے اس کی جو ریسنٹ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے تو اس میں وہ فاروق ایچ نائک صاحب کی بحث مکمل ہو چکی ہے، اور یہ سپریم کورٹ میں بھی ان اپیلوں کے اوپر بہت جلد فیصلہ آ جائے گا۔ تو اب کیونکہ وہ اپیلیں وہاں پر پینڈنگ ہیں، یہ ایک الگ معاملہ تھا، تو اس کی جو اپیل ہے یہ بھی اب سپریم کورٹ میں جائے گی۔ تو سپریم کورٹ کیونکہ اب ٹوٹل کیس کو ڈیسائیڈ کرنے لگی ہے، اگر تو سپریم کورٹ سندھ ہائی کورٹ کی ان اپیلوں کا جو ججمنٹ سنائی گئی تھی جس میں انسداد دہشت گردی کی جو ججمنٹ
تھی اس کو سیٹ اسائڈ کیا گیا تھا، اگر تو سپریم کورٹ سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دے دے تو پھر تو انہوں نے جیل میں ہی رہنا ہے، ایک کی سزائے موت ہے اور باقیوں کی جو ہے وہ عمر قید ہے، تو انہوں نے جیل میں ہی رہنا ہے۔ لیکن اگر وہ اپیلیں ان کی خارج ہو جاتی ہیں اور جو سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے نیچے وہ برقرار رکھا جاتا ہے، تو اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ سپریم کورٹ سے بھی ان کو کوئی ریلیف ملے گا اور الٹیمیٹلی ان کو رہا کرنا پڑے گا۔ جی تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا موضوع، کل ہم نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ ناصر۔